अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हम रुकन कौमी असम्बली हज़रत मौलाना अब्दुल अकबर चित्राली साहब को अपने ब्रादर मोहतरम शहीद एजाज भट्टी साहब की रिहाइशगाह पर खुशामदीद कहते हैं। सलीम भाई और मोहतरम अब्दुल अकबर चित्राली साहब हमारे दरमियान मौजूद हैं, तो यहाँ तशरीफ़ लाए हैं ताज़ियत के लिए भी और अहले खाना शहीद मोहतरम एजाज भट्टी को हौसला दिलाने के लिए भी। इससे कबल के मैं दावत खिताब दूँ, मैं गुजारिश करूँगा अब्दुल अकबर चित्राली साहब दुआ फरमाएंगे। आइए सब मिलकर दुआ करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। परवरदिगार आलम जावेद भट्टी शहीद की शहादत अपने दरबार आलिया में कबूल मंजूर फरमा। परवरदिगार आलम उनको जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमा। परवरदिगार आलम उनको अपने दीदार नसीब फरमा। परवरदिगार आलम रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत अता फरमा। परवरदिगार आलम उनको हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दस्त मुबारक से हौज़ कौसर का पानी अता फरमा। अल्लाहुम्मा अग़फ़िरहु वरहमहु वला तुअज़्ज़िबहु वजअल क़ब्रहु रौज़तम मिन रियाज़िल जन्नह वसक्किनहु फिल जन्नतिन नईम बिहक़्क़ि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद। के बाद मैं गुजारिश करूँगा अमीर जमात इस्लामी ज़िला शुमाली मोहतरम मोहम्मद यूसुफ साहब से कि वो इस मौके पर हाज़रीन से गुफ्तगू करें। मोहम्मद यूसुफ साहब। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वल्अस्रि इन्नल इंसाना लफ़ी खुस्र सदक़ल्लाहुल अज़ीम। इंतहाई मोहतरम वाजिबुल एहतराम मौलाना अब्दुल अकबर चित्राली साहब रुकन कौमी असम्बली, बेहद आपका मशकूर हूँ कि आप एक तवील सफ़र तय करके हमारे दरमियान यहाँ तशरीफ़ लाए हैं। अल्लाह ताला आपका यहाँ आना, यहाँ पे की जाने वाली दुआ तो अपने बारगाह में कबूल व मंजूर फरमाए। और हम तहे दिल से आपको तहसा टाउन के अंदर खुश आमदीद कहते हैं। ज़ाहिर है कि जमात इस्लामी एक नज़रियाती जमात है और जमात इस्लामी के फ़र्द अगर कराची के अंदर किसी तकलीफ़ के अंदर आता है तो उसकी तकलीफ़ चित्राल के अंदर भी महसूस की जाती है, उस दुख को चित्राल के अंदर भी जो है महसूस किया जाता है। इसलिए उसका सबूत ये है कि अब हज़रत मौलाना अब्दुल अकबर चित्राली साहब इसी तकलीफ़ को महसूस करते हुए, इसी दर्द को महसूस करते हुए हमारे इस गम के अंदर हमें हौसला देने के लिए जो है यहाँ तशरीफ़ लाए हैं। मेरे भाइयों, ये शहर कराची पिछले 30 सालों के अंदर जुल्म और बर्बरियत का शिकार रहा है, लिसानी फसादात का शिकार रहा है और अल्लाह अल्लाह करके अब वो चंद सालों के अंदर ये मौका मैसर आया है कि शहर के अंदर अमन हुआ है, शहर के अंदर कारोबार बढ़ा है, शहर के अंदर जो है लोग आपस के अंदर भाईचारे के साथ रहने लगे हैं। लेकिन ये वाक़या जो जावेद भट्टी शहीद का हुआ है, ये फिर उसी दौर की तरफ शहर को पलटाने की, फिर दोबारा उसी दौर के अंदर ले जाने की एक कोशिश है कि जिसे अल्हम्दुलिल्लाह जमात इस्लामी ने नाकाम बनाया है। हम ये कहते हैं कि इंतज़ामिया उनकी सरपरस्ती कर रही है, कातलों की सरपरस्ती करती है, हुकूमत भी सरपरस्ती कर रही है और पुलिस इंतज़ामिया भी उसकी सरपरस्ती कर रही है। इसलिए हम उनको मुतनब्बे करना चाहते हैं कि आप ये सरपरस्ती को छोड़िए। आप कातिल आपकी पहुंच से दूर नहीं है, आपके जो है दस्तरस से बाहर नहीं है। अगर आप आज फैसला कर लें कातिलों को गिरफ्तार करने का, तो मुझे यकीन है कि चंद घंटों के अंदर आप कातिलों को गिरफ्तार कर सकते हैं। लेकिन आप ये समझते हैं कि दिन गुजरते हैं, अय्याम गुजरते हैं, रातें गुजरती हैं, लोग भूल जाते हैं। हम आपको बता रहे हैं
کہ ہمارے جذبے آج بھی اسی طرح توانا ہے. ہم آج بھی یہ چاہتے ہیں کہ قاتل گرفتار ہوں، اور جب تک قاتل گرفتار نہیں ہوں گے انشاءاللہ جماعت اسلامی اس جد و جہد کو جاری رکھے گی. یہ ظلم ہے، اور ظلم کے خلاف کھڑا ہونا، ظلم کے خلاف جو ہے آواز بلند کرنا، اس کو ہم عبادت سمجھتے ہیں، اور یہ عبادت ہے. اس عبادت کو ادا کرتے رہیں گے. اس لیے میں ڈی آئی جی ویسٹ سے کہنا چاہتا ہوں کہ کان کھول کے سن لو، قاتل اگر گرفتار نہ ہوئے تو اللہ رب العالمین کی عدالت میں تمہارے خلاف FIR کٹاؤں گا. اللہ کی عدالت میں ان تمام پولیس کے ذمہ داروں کے خلاف FIR کٹاؤں گا. وہاں کوئی بچ نہیں سکے گا. کوئی جو سرپرستی کر رہا ہے، جو ان کی پشت پناہی کر رہا ہے، وہ وہاں نہیں بچ سکے گا. اور انشاءاللہ دنیا کے اندر بھی اب ان کا تعاقب کرتے رہیں گے، ان کا پیچھا کرتے رہیں گے، اپنی صدا بلند کرتے رہیں گے، اور انشاءاللہ ہم قاتلوں کی گرفتاری تک اپنی یہ جد و جہد، اپنی یہ کوشش انشاءاللہ جاری و ساری رہیں گے. جماعت اسلامی کو محض 63 ٹاؤن کی بنیاد پہ نہ تو ناپا اور تولا کرو. ہم تو یہاں پر بھی مضبوط ہیں، یہاں پر بھی ہماری بڑی تعداد موجود ہے. جماعت اسلامی تو کراچی سے چترال تک، اور جس در نگاہ دوڑاؤ گے پورے پاکستان ہی نہیں بلکہ دنیا بھر کی اتنی تحریک ہے، دنیا بھر کے اندر جماعت اسلامی کے نمائندے موجود ہیں. اگر احتجاج کا دائرہ وسیع ہوا تو پورے ملک کے اندر بھی احتجاج ہو سکتا ہے، اسمبلی کے اندر بھی آواز جو ہے وہ اٹھ سکتی ہے. اس لیے یہ ظلم ہوا ہے، ناحق قتل کیا گیا ہے. ان قاتلوں کی گرفتاری ہونی چاہیے، قانون اور ضابطے کے مطابق ان کو سزا ملنی چاہیے. یہی ہمارا مطالبہ ہے. ہم وہ لوگ نہیں ہیں کہ جو قانون کو اپنے ہاتھ پہ لیتے ہوں، جو قانون کو ہاتھ پہ لے کے ایک نیا ظلم کا بازار گرم کرتے ہوں. ہم وہ لوگ نہیں ہیں. ہم قانون پسند لوگ ہیں. ہم قانون کے مطابق چیزوں کو لے کر آگے بڑھنا چاہتے ہیں. لیکن اگر قانون اپنے عمل درآمد کے اندر نہ آئے تو اس کے نتیجے کے اندر پھر انارکی پھیلتی ہے، اس کے نتیجے کے اندر معاشرے میں ظلم پھیلتا ہے. اس لیے میں متنبہ کرنا چاہتا ہوں، اور اہل خانہ کو پہلے بھی یقین دلایا ہے، وہ اطمینان رکھتے ہیں کہ جماعت اسلامی جس طرح سے اس پورے معاملے کے اندر متحرک ہے، جس طرح سے اس کا تعاقب کر رہی ہے، انشاءاللہ ہماری یہ جد و جہد جاری رہے گی. اور اس کی قیادت کوئی امیر ضلع، کوئی 63 ٹاؤن میں رہنے والے نہیں، اس کو تو امیر جماعت اسلامی پاکستان نے بھی یہاں آ کر اس بات کی یقین دہانی کرائی ہے کہ انشاءاللہ وہ اس مقدمے کو پورے طور پہ لے کے چلیں گے. اس لیے میں انتظامیہ سے کہتا ہوں کہ اپنے لیے مشکلات پیدا نہ کرو، اپنی فرض سے کوتاہی نہ کرو، اور فوری طور پہ قاتلوں کو گرفتار کر کے کیف کردار تک پہنچانے کی کوشش کرو. یہی مطالبہ اور یہی تقاضا ہے جو انتظامیہ کو کرنا ہے. میں ایک مرتبہ پھر مولانا عبدالاکبر چترالی صاحب کا مشکور ہوں کہ وہ ایک طویل سفر کر کے اس گرمی کے اندر بھی یہاں تشریف لائے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کا یہاں آنا ہم سب کے لیے باعث رحمت بنائے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو مل کر حق کے لیے جد و جہد کرنے، اقامت دین کے لیے جد و جہد کرنے، اور ظلم کے خلاف کھڑے ہونے اور ظلم کے خلاف صدا بلند کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. بلا تاخیر گزارش کریں گے مولانا عبدالاکبر چترالی صاحب سے کہ وہ حاضرین سے مخاطب ہوں. مولانا عبدالاکبر چترالی صاحب. الحمدللہ وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدہ. اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انما المؤمنون اخوہ. صدق اللہ العظیم. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مثل المؤمن كجسد الواحد اذا اشتكى عضو اشتكى كله او كما قال علیہ الصلاۃ والسلام. میرے انتہائی قابل احترام بزرگوں، بھائیوں، اور بالخصوص سلیم بٹی صاحب، جن کے بھائی جاوید بٹی شہید ہو گئے ہیں، ہم ان کے ساتھ اظہار تعزیت کے لیے، فاتحہ خوانی کے لیے، ان کے درد میں شریک ہونے کے لیے اور اس سلسلے میں اپنی خدمات پیش کرنے کے لیے یہاں آئے ہیں. اور انشاءاللہ جماعت اسلامی پاکستان ایک منظم تحریک ہے،
ایک منظم جماعت ہے. جو بات ہمارے مقامی امیر جو ظلم کے خلاف آواز اٹھائے گا وہ ضلع صوبے اور مرکز تک ایک ہی بات ہوگی. ہم سب اس تحریک میں شامل ہوں گے. مظلوم جہاں بھی ہو، جس پارٹی سے اس کا تعلق ہو، جس علاقے سے تعلق ہو، جس رنگ اور نسل سے اس کا تعلق ہو، اس کے خلاف آواز اٹھانا جماعت اسلامی پاکستان کا وتیرہ اور طریقہ رہا ہے. اور یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے کہ ہر مظلوم کے ساتھ دینا اور ہر ظالم کا مقابلہ کرنا. یہ آقائے نامدار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا مقصد تھا، اور اسی مقصد کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور مظلومین کے ساتھ انہوں نے ساتھ دیا، اور ظالموں کے خلاف چاہے وہ جس شعبے سے بھی تعلق رکھتے ہوں ان کے خلاف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے جھنڈے کو، اپنی آواز کو، اپنے تحریک کو بلند کیا. تو جماعت اسلامی اسی طریقے سے انشاءاللہ اس مظلوم کے ساتھ بھی، جاوید بٹی شہید کے ساتھ بھی انشاءاللہ ساتھ دے گی اور اس کے مقدمے کو منطقی انجام تک پہنچائے گی. میرے بھائیوں، انسان بہت قیمتی چیز ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، الانسان بنیان الرب، الآدمی بنیان الرب. بنی آدم یہ اللہ کی جو گھر ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کو تعمیر کیا ہے، یہ اس کی بنیاد ہے. ملعون من ہدم بنیان الرب، لعنت ہو اس شخص پر، اللہ کی لعنت ہو جو اللہ کی آبادی کی بنیاد کو گرا رہا ہو. تو ایک انسان کا قتل یہ پوری انسانیت کا قتل ہے. ومن احیاها فکأنما احیا الناس جميعا. ایک انسان کو زندہ کرنا اور ان کے لیے وہ وسائل فراہم کرنا جس سے وہ مر رہا ہو، اور وسائل فراہم ہوتے ہی وہ زندہ ہو. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول فرماتے ہیں، یہ بنیاد قرآن مجید میں اللہ نے فرمایا ہے کہ یہ گویا پوری انسانیت کو بچانا ہے، پوری انسانیت کو حیات دینا ہے، پوری انسانیت کو زندگی دینا ہے. تو جو لوگ اس گناؤن جرائم میں، یقیناً کراچی پہلے یہاں جن لوگوں کی حکومت تھی انہوں نے جو کچھ یہاں کیا اس کا بدلہ بھی اللہ تعالیٰ نے ان کو دے دیا. اب میں پاکستان پیپل پارٹی سے پوچھنا چاہتا ہوں، کیونکہ یہاں حکومت پی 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 کی ہے، یہاں حکومت بلاول بھٹو اور زرداری کی ہے، اور وہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ ہم کراچی کے لوگوں کو انصاف فراہم کیا ہے، ہم ان کے حقوق کے پاسبان ہیں، ہم روٹی کپڑا اور مکان دینے کے قائل ہیں، اور اس کا نعرہ لگاتے ہیں. تو بلاول صاحب اپنی حکومت سے، مراد علی شاہ صاحب سے یہ پوچھیں کہ ایک مظلوم کو دن دہاڑے قتل کیا جاتا ہے، ان کے قاتل کیوں ابھی تک فرار ہیں؟ ان کے قاتلوں کو کیوں گرفتار نہیں کیا جا رہا؟ پولیس کیا کر رہی ہے؟ انتظامیہ کا کام کیا ہے؟ کیا صرف تنخواہ لینا ہے؟ کیا لوگوں کے آنکھوں میں ڈول جھونکنا ہے؟ کیا لوگوں کو دھوکہ دینا ہے؟ اگر نہیں تو پھر ابھی تک وہ مفرور کیوں ہیں اور قاتل ابھی تک گرفتار کیوں نہیں ہوئے؟ تو ہم موجودہ حکومت سے، صوبائی حکومت سے، وزیر داخلہ اعجاز شاہ صاحب سے میں مطالبہ کروں گا. انشاءاللہ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں اگر انہوں نے یہ مجرموں کو گرفتار نہیں کیا تو قومی اسمبلی میں انشاءاللہ میں تحریک التوا کے شکل میں اس کو اٹھاؤں گا. میں جاوید بٹی بھائی شہید کے لیے انشاءاللہ آخری حد تک جاؤں گا اسمبلی میں، اور ان کے لیے وہاں کام کروں گا. اور میں اعجاز شاہ صاحب سے بھی اس سلسلے میں ملاقات کرتے ہیں. اللہ اکبر، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر. قدرت کا قانون ہے، خون کا بدلہ خون ہے. قدرت کا قانون ہے، خون کا بدلہ خون ہے. میرے بھائیوں، حقیقت یہ ہے کہ حکومتیں کامیاب اس وقت ہوتی ہیں جب وہ انسانیت کی قدر کریں،
मज़लूमों की दाद रसी करें, उनके मसाइल को हल करें। और हज़रत अली करमल्लाहु ताला वजहू का एक कौल है कि हुकूमत जो है वो कुफ्र के साथ तो चल सकती है लेकिन जुल्म के साथ नहीं चल सकती। ये जुल्म ये किसी भी हुकूमत के लिए अच्छा शुगून नहीं है, और यही जुल्म है कि लोगों को इंसाफ फराहम नहीं हो रहा, उनको उनका हक नहीं दिया जा रहा, मजलूम दर पदर ठोकरें खाकर फिर रहे हैं, उनकी दादरसी नहीं हो रही, उनके सर पे हाथ नहीं रखा जा रहा और उनका मदावा, उनके ज़ख्मों पर मरहम पट्टी नहीं की जा रही। तो इसकी बुनियादी वजह यह है कि हमारे हुक्मरान नाअहल हैं, चाहे वो सूबाई हुकूमतें हैं या मरकज़ी हुकूमतें हैं, ये नाअहल हुकूमत हैं। लोगों को सहूलियात फराहम करना तो दूर की बात है, लेकिन उनके बुनियादी हुकूक का भी तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर सकती। तो ऐसे हुकूमतों से तवक्को रखना भी यह अबस है और फजूल है। मैं आखिर में एक दफ़ा फिर सालिम भट्टी साहब से इज़हार ताज़ियत करता हूँ। अल्लाह ताला इनको मज़ीद आज़माइशों से बचाए, अल्लाह ताला इनको हर किस्म की सहूलियात से नवाजे और इनकी दादरसी हो जाए। अल्लाह तबारक व तआला इन पर अपना फजल करम करे और इनके ख़ानदान में जो तकलीफ़ उनको पहुँची है, अल्लाह तबारक व तआला उस तकलीफ़ के बदले में इनको राहत नसीब फरमाए। आमीन व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतुल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिही मुहम्मदिन व आलिहि व अस्हाबिही अजमाइन। अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमह इन्नका अंतल वहाब। अल्लाहुम्मा अग़फ़िरहु वरहमहु व ला तुअज़्ज़िबहु वजअल क़ब्रहु रौज़तन मिन रियाज़िल जन्नह व सक्किनहु फिल जन्नतिन नईम बिहक़्क़ि ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। राबिते में रहेंगे, इनसे राबिता कर लूँगा और तारीख़ इल्तिवा अभी से जमा कर दूँगा। हाँ, तफ़सीलात में इनसे ले लूँगा, तारीख़ का जो ज़रूरत है। ठीक है ना, इंशाअल्लाह हमारे लायक जो भी खदमत हो अमीर साहब से बात करें, ये हमारे साथ राबिते होंगे। ठीक है ना, इजाज़त है जी। अस्सलाम वालेकुम। सुर्खी जो उफ़क़ पर छान लगी, मक़तल से सदा फिर आने लगी, फिर जुल्म के शोले भड़क उठे, धरती के ज़र्रे सुलग उठे। ऐसे में जबर के नेज़े ने ममता का कलेजा काट दिया, इन हक के ठेकेदारों ने फिर हक का दरिया पाट दिया। ये जहल हुआ क्यों है लोगों, वो कत्ल हुआ क्यों है लोगों।